أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، سيد المرسلين، إمام المرسلين، زين المرسلين، وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، الهداة المهديين، المعصومين المظلومين. أما بعد، حضرة أمير المؤمنين، إمام المتقين، يعصوب الدين ويعصوب المؤمنين، وصي رسول رب العالمين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام، كلام کی روشنی میں نکات علم و عرفان اور اسالیب سیر و سلوک و احسان کی جستجو جاری ہے. عرفان اور سیر و سلوک کے تعلق سے مقرر عرض کیا گیا کہ عرفان کا اصل مقصد ہے حضرت حق سبحانہ و تعالی کے اسماء و صفات کی معرفت، اور سیر و سلوک کا مقصد ہے کہ اپنے اندر ان اسماء کی تجلیاں اور ان صفات کی تجلیاں و تابشیں پیدا کرنا. حضرت حق سبحانہ و تعالی اخلاق سے خود متصف ہونا، بفرمان حضرت خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تخلق لاخلاق اللہ. اس سلسلے میں قدم اول استکمال عناصر ایمان ہے، یعنی ایمان کو قوی سے قوی تر، بلند سے بلند تر، کامل سے کامل تر بنایا جائے اور یقین کے درجے پر متمکن ہوا جائے. جب تک یقین حاصل نہیں ہوگا اس وقت تک سیر و سلوک کا آغاز نہیں ہو سکتا. 1 سوال اور آیا تھا اور مناسب معلوم ہوتا ہے کہ اس کی بھی وضاحت کر دی جائے. بعض الفاظ ایسے ہیں جن کی علمی اور فنی اور اصطلاحی حقیقت کچھ اور ہے، اور وہ عامت الناس، عوام الناس کی زبانوں پر کچھ اور ہو گئے ہیں. ان میں سے ایک لفظ مجذوب کا بھی ہے، مجذوب، جسے اردو کے سادہ تلفظ میں مجذوب کہتے ہیں. روٹ ورڈ اس کا جیم ذال بے ہے عربی میں،
اور جذبہ، جاذبہ، یہ سب کلمات اسی روٹ ورڈ سے نکلے ہیں. اردو میں مجذوب کا کلمہ بہت استعمال ہوتا ہے، یہ لفظ بہت عام ہے. مجھے حضرت علامہ جمیل مظہری کا ایک شعر یاد آ رہا ہے جو ان کی غزل کا مقطع ہے، اور انہوں نے اپنے ایک دوست کو خطاب کر کے یہ شعر کہا تھا، ان کے ایک بہت عزیز و محترم دوست ہوا کرتے تھے، وہ خود بھی شاعر تھے اور فلسفے کے پروفیسر تھے دربھنگہ یونیورسٹی میں، بلکہ شاید صدر شعبہ فلسفہ تھے، پروفیسر سید اجتبا رضوی مرحوم. اجتبا رضوی صاحب کے تعلق سے یہ بات مشہور ہو گئی تھی کہ وہ مجذوب ہو گئے ہیں. خیر، ان کی شخصیت، ان کی فکر، ان کا سیر و سلوک اور ان کی شاعری وہ ایک الگ موضوع ہے جو کبھی اور موقع ہوا تو عرض کیا جائے گا. مجھے خود ان سے نیاز حاصل تھا اور ایک طویل انٹرویو میں نے اس زمانے میں ان سے کیا تھا، ان سے بہت سے سوالات پوچھے تھے. بہرحال ان کی شہرت تھی کہ وہ مجذوب ہو گئے. انہوں نے گیا کی کسی پہاڑی میں کافی طویل ریاضت بھی کی تھی. جمیل مظہری مفکر، شاعر مشہور تھے، دانشورانہ اپروچ تھا ان کی شاعری میں بھی اور ان کی شخصیت میں بھی. انہوں نے اجتبا رضوی کو مخاطب کر کے یہ کہا کہ اے رضوی دانا ہوش میں آ، سن مظہری ناداں کی صدا، تو سالک ہے مجذوب نہ بن، مجذوب پہ فطرت ہستی ہے. ظاہر ہے کہ یہ شعر عام طور پہ جو بھی سنتا ہے فوراً داد دیتا ہے، تعریف کرتا ہے. حالانکہ سالک اور مجذوب میں جو فرق اس شعر میں پیش کیا گیا ہے، وہ فرق درست نہیں ہے. اردو میں ایک فقرہ یہ بھی کہا جاتا ہے، مجذوب کی بڑھ، اس میں بھی ایک تحقیر کا پہلو ہے. مجذوب اس میں مفعول ہے، اس کے معنی یہ ہے. جاذب اس میں فاعل ہے. جاذب اسے کہتے ہیں جو جذب کرنے والا ہے، جو اپنی طرف کھینچنے والا ہے. مجذوب اسے کہتے ہیں جسے کھینچ لیا جائے، جسے کھینچا جائے. سالک اسے کہتے ہیں جو کسی راہ کو اختیار کرے اور اس راہ پر آگے بڑھتا چلا جائے. سالک کس لیے سیر و سلوک اختیار کرتا ہے؟ سالک آخر سیر و سلوک اس لیے اختیار کرتا ہے تاکہ قرب حق نصیب ہو، ذات گرامی حق کی قربت نصیب ہو اور اس کے اسماء و صفات کی تجلی نصیب جان بنے، نصاب ایمان بنے. تو یہ سالک اگر اس کی نیت، اس کا ارادہ، اس کا عمل اتنا خالص ہو جائے کہ ادھر سے ذات حق سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے اسے جذب کر لیا جائے،
تو جاذب وہ ہے، قرب کا شرف بخشنے والا وہ ہے، اور مجذوب یہ ہے. تو یہ جو مجذوب جو سالک ریاضتوں کے بعد حاصل کرنا چاہتا ہے، وہ تھوڑی سی ریاضت کے بعد بظاہر مجذوب کو حاصل ہو جاتی ہے وہ منزلت، وہ کیفیت، وہ مقام، وہ مرتبہ، وہ منزلت. اور جسے حضرت حق سبحانہ وتعالی کی طرف سے جاذبہ حق جسے جذب کر لے، اور جو اس طرح مجذوب ہو یعنی جذب ہو جائے، فنا ہو جائے ذات حق میں، اس پہ فطرت ہستی نہیں ہے، فطرت تو اس کے گرد قربان ہوتی ہے، فطرت تو اس پر نچھاور ہوتی ہے، فطرت تو اس پر نثار ہوتی ہے. ہر لمحے گریزاں و گزراں اس کے لیے، اور ہر ذرہ جو ہے اس کے لیے. ایک عجیب وجد کی کیفیت میں ہوتا ہے، اس کی طرف سب جذب ہونے لگتے ہیں. تو یہ جو مجذوب کی اصطلاح ہے، یہ اس معنی میں نہیں ہے کہ کوئی بے حال، بدحال، فقیر ہو جو اپنے ہوش و حواس کھو چکا ہو، ایسا نہیں. جو اپنے ہوش و حواس نظر مولا کر چکا ہو، اور وہ حقیقتاً دیوانہ بھی نہیں ہوتا. اسے لفظ دیوانہ، یہ سب شاعرانہ اصطلاحیں ہیں، اور ان کا جواز اور مجازن ان کلمات کا اطلاق، وہ ایک الگ اس کی توجیہات ہیں، ادبی اور شعری اور فنی. لیکن مجذوب ہونا اگر ناحیہ حق سے ہو، اگر اس طرف سے ہو، جاذبہ حق کسی کو جذب کر لے اور وہ مجذوب ہو، تو اس کا بڑا رتبہ ہے، اس کا بڑا مرتبہ ہے، وہ محترم ہے، وہ مقدس ہے، وہ قدیس ہے، وہ قدوسی ہے، وہ روحانی ہے، اس کا احترام لازم ہے. اور نادان لوگ اس کا احترام کریں یا نہ کریں، فطرت اس کا احترام کرتی ہے، اس کا اکرام کرتی ہے. بہرحال یہ چونکہ سوال وارد ہوا تھا، اس لیے عرض کر دی ہیں چند فقرے، اگرچہ یہ بحث ابھی فنی اصطلاح میں کی جائے اور حوالوں کے ساتھ کی جائے تو بہت مفصل بحث ہے، اور اس کے لیے وقت درکار ہے کہ کس طرح انسان قرب فرائض اور قرب نوافل کے مراتب پر فائز ہوتا ہے، اور کب اصطلاحاً اسے اہل فن، اہل تحقیق، اہل توحید، اہل ذوق، کب کسی کو مجذوب کا لقب دیتے ہیں. بہرحال جو یقین کامل پیدا کر لے اور ایمان میں کمال پیدا کر لے، وہی سیر و سلوک میں آگے بڑھ سکتا ہے، وہی سالک بھی ہو سکتا ہے، وہی مجذوب بھی ہو سکتا ہے. ایمان کامل حضرت امیر المومنین علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کے اس بیان کی روشنی میں، ایمان، عرش ایمان کے پائے چار ہیں. الایمان علی اربع دعائم، علی الصبر والیقین والعدل والجہاد. صبر، یقین، عدل اور جہاد. گزشتہ دو نشستوں سے اسی فقرے پہ گفتگو ہو رہی ہے. یہاں پر ایک اشارہ عرض کرتا چلوں کہ نہج البلاغہ کے شارحین میں سے علامہ ابن میثم بحرانی نے یہاں پر
جو شرح کی ہے اور جس طرح سے اس مسئلے کو اس عبارت کو بیان کیا ہے اور اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کی ہے اس میں علم اخلاق کے مبانی کو علم عرفان کے مبانی کے ساتھ یا کہنا چاہیے کہ اس فقرے کے کلمات کے ساتھ تطبیق دینے کی کوشش کی ہے اور علامہ ابن میثم بحرانی بہرحال فیلسوف ہیں حکیم ہیں اور غواص ہیں بحر مواج بلاغت علوی کے انہی سے استفادہ کر کے تقریباً انہی کے بیان کو علامہ مجلسی نے بحار الانوار بھی امام علیہ السلام کے اس کلام کی شرح میں نقل کر دیا ہے گویا دونوں بزرگواروں کی رائے ایک ہے علامہ میثم بحرانی نے کہا ہے کہ جو علم اخلاق ہے جو علم اخلاق کے مبانی ہیں اس میں تمام اوصاف کی جو اصلیں ہیں جو اصول اوصاف ہیں وہ چار ہیں حکمت عفت شجاعت اور عدالت انہوں نے اس طرح تشریح فرمائی ہے کہ گویا اس کلام میں بھی وہی مبانی وہی اصول اخلاقیہ پیش نظر ہیں چونکہ صبر عفت کے ضمن میں بیان کیا گیا ہے صبر کا وصف صبر کی صفت صبر کا ملکہ اس کو عفت کے ضمن میں بیان کیا گیا ہے علم اخلاق کی کتابوں میں اور اسی طرح جہاد شجاعت سے تعلق رکھتا ہے اس لیے وہ کہتے ہیں کہ امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام نے گویا یہاں صبر کہہ کر عفت مراد لی اور جہاد کہہ کر شجاعت مراد لی عدل کا کلمہ عدل کے طور پر خود استعمال کیا اور یقین کا کلمہ حکمت کی جگہ استعمال کیا ظاہر ہے کہ یہ علامہ میثم بحرانی کی رائے ہے محترم رائے ہے لیکن اس رائے پر استدراک کی گنجائش بہرحال موجود ہے اس رائے پر ترقی اور فکر کو مزید بلند سے بلند تر کرنے کی گنجائش موجود ہے صبر کے معنی تحمل کے بھی بیان کیے جاتے ہیں اور صبر کے معنی حبس نفس کو بھی بیان کیا جاتا ہے نفس کو جزع اور فزع سے روکنا اور نفس کو سخت سے سخت امر کا متحمل بنانا قوت برداشت یہ صبر عفت میں کیا ہے عفت میں بھی یہ ہے کہ نفس کو مختلف شہوات سے روکنا حبس نفس تو گویا حبس نفس نفس کو محبوس کرنا ضبط نفس نفس کو دل کو من کی چاہت کو کنٹرول کرنا وہ کنٹرول کرنا چھوٹی چھوٹی باتوں میں بھی اور پھر جب مصیبت پڑے تو جزا و فضا سے بھی کنٹرول کرنا نفس کو یہ گویا ایک سلسلے میں علماء علم اخلاق و معلمین اخلاق نے اس کو ایک سلسلے میں رکھا لیکن گزشتہ گفتگو میں نے اشارہ کیا تھا کہ معنی صبر مفہوم صبر حقیقت صبر اس سے کامل تر شامل تر وسیع تر ہے قرآنی مبانی اور روایات معصومین علیہ الصلاۃ والسلام کی روشنی میں اس پر بہت گفتگو کی جا سکتی ہے لیکن اتنا یاد رکھیں کہ
کہ خود امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ صبر کی منزلت ایمان کے ساتھ وہی ہے، ایمان کی نسبت سے صبر کی منزلت وہی ہے جو اس جسم و جسد کی نسبت سے اس سر کی منزلت ہوتی ہے. اگر سر نہ ہو تو جسم ایک بے جان مادی جرم ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں. سر اگر تن میں جدائی ہو جائے تو اس تن کی کیا حقیقت ہے؟ فرماتے ہیں کہ ایمان سے کنس کی نسبت سے صبر کی منزلت وہی ہے جو سر کی ہوتی ہے. یعنی اپنی زندگی کے تمام امور میں، گھر سے لے کر اور ملک و مملکت کے کسی بھی کام میں، تمام شؤون حیات میں، زندگی کے ہر شعبے میں صبر کا دامن ہاتھ میں رہے، صبر کا دامن ہاتھ سے نہ چھوٹے، سیر و سلوک اور قرب اللہ کے لیے یہ ایک ایسا وصف ہے اور یہ ایک ایسی شرط ہے کہ جو کسی بھی حالت میں یہ شرط برطرف نہیں ہو سکتی، یہ شرط حذف نہیں ہو سکتی، اس شرط سے دستبردار نہیں ہوا جا سکتا. پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق عطا کہ ہم ایسی قوت صبر پیدا کر لیں کہ حضرت حق سبحانہ وتعالی کا جاذبہ لطف ہمیں اپنی طرف جذب کر لے اور ہم مجذوب بن سکیں، سالک سے آگے بڑھ کر مجذوب بن سکیں، دنیا سے کنارہ کش ہو جائے، دنیا میں رہتے ہوئے دنیا سے کنارہ کش ہو جائے اور حضرت حق سبحانہ وتعالی کے محضر میں حاضر رہے. وہ غیب ہے لیکن اس غیب میں ہم حضور پیدا کر سکیں. پروردگار ہمیں وہ عشق دے، وہ یقین دے، وہ صبر دے، وہ شجاعت دے کہ ہم اپنے نفس سے جہاد کر سکیں. اور عشق رکھنے کے ساتھ ساتھ، قوت رکھنے کے ساتھ ساتھ ہم اپنی زندگی میں مکمل طور پر عادل بھی قائم رکھ سکیں، عادلانہ تقاضے پورے کر سکیں اس زندگی کے، تب ہم سیر و سلوک میں اس منزل تک پہنچ سکیں گے کہ حضرت حق سبحانہ وتعالی کا لطف ہمیں اپنے دامن میں سمیٹ سکے اور ہم مجذوب حق بن سکیں. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.